السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ محترم حضرات، یہ مسجد تازہ ختم نبوت مدرسہ غوث اعظم کے محراب کے اندر پنکھا نہیں تھا تو امام صاحب کو گرمی لگ رہی، پریشانی، تو مرحوم حسو بھائی، رحمان بھائی منصوری کی طرف سے یہ ایک دیوال پنکھا اور ایک یہ سلنگ کا پنکھا ان کی ایصال ثواب کے لیے لایا گیا۔ اللہ رب العزت مرحوم کے گناہوں کو معاف فرمائے اور ان کے درجات میں بلندی فرمائے، مغفرت فرمائے، اور اس کا بدلہ انہیں بہترین سے بہترین عطا فرمائے، ان کے گھر والوں کو۔ آپ حضرات اسی طریقے سے اپنی آنکھوں سے دیکھ کر، روبرو آ کر مسجد تازہ ختم نبوت یا مدرسہ غوث اعظم کے اندر ضروری کام کی چیزیں دیں گے تو جب تک یہ چیزیں استعمال ہوتی رہے گی، اللہ رب العزت اس کا ایصال ثواب آپ کے مرحومین کو عطا کرتا رہے گا اور آپ کو بھی عطا کرتا رہے گا۔ تو آپ حضرات روبرو آئے، اپنی آنکھوں سے دیکھیں، اور جو ضروری آپ کو لگے آپ وہ سامان دے کر یا دلوا کر اپنی دین، دنیا، قبر، آخرت روشن کریں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔